الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم لكل قوم عيد وهذا عيدنا. تمام اهل اسلام کو ہماری طرف سے بہت بہت اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لكل قوم عيد وهذا عيدنا. میری طرف سے سب کو عید مبارک. السلام علیکم ایوری ون. مائی سیلف الہدا رشید فرام ففتھ اسٹینڈرڈ. وشنگ یو اے ویری ویری ہیپی عید مبارک. مے اللہ فل یور لائف وتھ ہیپینیس اینڈ گڈنیس, یور ہارٹ وتھ لو اینڈ یور مائنڈ وتھ وزڈم آن دس اوکیشن ان شاء اللہ. رحمت کا مہینہ جاتے ہوئے ہمارے لیے ایک تحفہ لایا. رحمت کا مہینہ جاتے ہوئے ہمارے لیے ایک تحفہ لایا. مومن نے دل تھام کے بیٹھ عید کا چاند نظر آیا. سائے طرف سے تمام اہل اسلام اس وقت ونج عید مبارک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں مہمین خرشید کلاس سکس سے. میری طرف سے آپ سب کو عید مبارک. دعاؤں کا تمہیں پہنچے میرا تحفہ, دعاؤں کا تمہیں پہنچے میرا, صدا رہے تمہاری گیت خوشیوں کا گھیرا. مسرتیں تمہیں عید کی مبارک ہو, مسرتیں تمہیں عید کی مبارک ہو. تمہارے رزق میں نہ آئے کبھی غموں کا. چراغ دل کے جلاؤ گے عید کا دن ہے, ترانی جھوم کے گاؤ گے عید کا دن ہے. غموں کو دل سے بلاؤ گے عید کا دن ہے, خوشی سے بزم کو سجاؤ گے عید کا دن ہے. حضور اس کے کرو اب سلامتی کی دعا, سر نماز جھکاؤ عید کا دن ہے. سبھی مرادیں ہوں پوری ہر ایک سوالی کی, دعا کو ہاتھ پھیلاؤ گے عید کا دن ہے. Happy Eid.